معزز سامعین کرام، کچھ ہی دیر میں مشاعرے کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ میں ان تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں جو باہر کھڑے ہوئے ہیں، اندر تشریف لائیں تاکہ مشاعرے کا آغاز کرنے میں سہولت ہو۔ ناظم مشاعرہ اور کچھ اور شعراء کرام بھی آ چکے ہیں، مہمان خصوصی کا انتظار ہے، اب وہ آنے ہی والے ہیں۔ آپ کو انتظار کی زحمت سے بچانے کے لیے ڈاکٹر صاحب چاہ رہے ہیں کہ کچھ غزلیات جو مشہور فنکار کے گائے ہوئے کچھ غزلیات میں آپ کو سناؤں تاکہ آپ انتظار کی زحمت سے مطلب نجات دلا سکوں۔ تو آئیے، میں ایک اور گزارش کرتا ہوں کہ باہر کھڑے ہیں تمام لوگ اندر تشریف لائیں۔ ایک مہدی حسین صاحب کی گائی ہوئی غزل کے چند اشعار لہذا فرمائیے۔ بہت کبھی کبھی ایسی تو بات مجھے مشکل کبھی جیسی اب ہے تیری محفل کبھی ایسی تو نہ۔ بہت شکریہ نوازی سے۔ بات کروں یہ دعا چھینکے کون آج کیا صبر خانا، یہ دعا چھینکے کون آج تیرا صبر خرار، بے قراری تجھے عید کبھی ایسی تو نہ تھی، بے قراری تجھے عید کبھی ایسی تو نہ تھی۔ بات کرنی، بہت شکریہ۔ اسی طرح سے کچھ اور غزلیات آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ مقصد انتظار کی کوف کو آپ کو آپ کی جو ہے اس کو باہر نکالنا ہے، بس اتنا ہی۔ محترم ڈاکٹر سید افتخار شکیل صاحب کی لکھی ہوئی غزل ہے، اس کا ایک مطلب میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ دوپہر کے خوابوں میں لڑکیاں نہیں آتی، دوپہر کے خوابوں میں لڑکیاں نہیں آتی، شور ہو تو ساحل پہ مچھلیاں نہیں آتی۔ جی، دوپہر کی خوابوں میں لڑکیاں نہیں آتی، شور ہو تو ساحل پہ مچھلیاں نہیں آتی۔ یہ تھے ڈاکٹر سید افتخار شکیل صاحب۔ جگجی سنگھ صاحب کی گائے ہوئی غزل کے دو اشعار سماعت فرمائیے۔ شانت میں زندگی کی سہر
لے کے آنا شاید میں زندگی کی سحر لے کے آ گیا خاطر کو آج اپنے ہی گھر لے کے آ گیا شاید میں زندگی کی سحر نشتر ہے میرے خاتم کانوں پہ نگرا نشتر ہے میرے خاتم کانوں پہ نگرا یوں ہے علاج درد جگر لے کے آ گیا علاج درد جگر لے کے آ گیا شاید میں زندگی کی سحر باہر کھڑے ہوئے سامعین سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اندر تشریف لائیں. اب کچھ ہی دیر میں مشاعرے کا آغاز ہو جائے گا. دل میں کلہ سی اٹھی ہے بھی دل میں لہر سی اٹھی ہے ابھی کوئی تازہ ہوا چلی ہے ابھی دل میں لہر سی اٹھی ہے ابھی شور برپا ہے دل میں شور برپا ہے خانے دل میں کوئی دیوار سی گری ہے بھی کوئی دیوار سی گری ہے بھی کوئی تانا ہوا چلی ہے ابھی دل میں لہر سی اٹھی ہے ابھی یاد
کے بے نشان جزیروں سے تیری آواز آ رہی ہے بھی تیری آواز آ رہی ہے بھی کوئی تازہ ہوا چلی ہے بھی دل میں ایک جس کی اٹھی ہے بھی یہ مہدی حسن صاحب کی گائی ہوئی غزل ہے. اسی غزل کی دھن کو جو ہے ہمارے کنڑ فلم کے ایک سنگر نے استعمال کیا تھا, شاید آپ نے سنا ہوگا. وہ ہے گلتی بھلو انتہار سمیا گلتی بھلو انتہار سمیا ولرند اسی دھن کو جو ہے کنڑ فلم میں بھی استعمال کیا گیا. ڈاکٹر سید افتخار شکیل صاحب کا حکم ہے کہ میں کچھ غزلیں سناؤں, اسی لیے آیا ہوں میں. میں نہیں آیا تھا. اگر آپ لوگ محسوس ہو رہے ہیں تو میں مزید کچھ غزلیں سناؤں گا. اگر جی جی